अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ख्वातीन हज़रात, मैं कारी हामिद पिया वजीफ़ा QHP TV चैनल यूट्यूब से आपसे मुखातब हूँ। आप मुझे फेसबुक, टिकटॉक, इंस्टाग्राम पर भी देखते हैं। ख्वातीन हज़रात, वजीफ़ों का सिलसिला जारी है और हमारा मिशन है कि मुसलमान भाई और बहनों को शिरकिया कलाम से बचाना और कुरानी वज़ाइफ पढ़ाना। तो ख्वातीन हज़रात, वजीफ़ों का एक सरदार वजीफ़ा आपके सामने लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज का इंसान बदल गया है, रब को छोड़कर दुनियादारी में पड़ गया है। मुसीबतें, परेशानियाँ, जादू टूने, भूत बला, हर तरह की परेशानियों ने उनको अपनी लपेट में ले लिया है। आए रोज़ किसी न किसी मुसीबत और परेशानी में मुब्तला होता है। तो आज जो मैं वजीफ़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ, ये रमज़ान शरीफ का महीना चल रहा है, पहला अशरा जो ख़त्म होने को है। और ये वजीफ़ा जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये जन्नत का टिकट है और दुनिया व आखिरत भी संवर जाएगी। कोई दुनिया की चीज़ तकलीफ़ देने के लिए आपके पास नहीं आएगी। वजीफ़ा आपने चलते फिरते, उठते बैठते बावजू पढ़ना है और आपको खुद ही पता चल जाएगा। ख्वाब के अंदर ज़ियारतें होंगी, आपको अल्लाह के करीब करने के लिए और कुर्ब हासिल करने के लिए ये वजीफ़ा है। और जनाब अली की हर शख्स एक मरतबा इस वजीफ़े को कर ले। थोड़ी सी मुशक्क़त है, वो अगर आप कर लेंगे तो सारी ज़िंदगी जो है वो आप का एक कदम दुनिया में और दूसरा कदम जन्नत के अंदर होगा। ये मैं गारंटी से बात कर रहा हूँ। तो आप जो है कि अगर मेरी बात आपने मान ली, आप मर्द है, औरत है, मुसलमान हैं, आपको ये अमल हर हालत में करना चाहिए और ईमान को ताज़ा करना चाहिए। तो ख्वातीन हज़रात, जो वजीफ़ा मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखने में तो ये कुछ भी नहीं है, लेकिन वजीफ़ा बहुत ज़बरदस्त है। नबियों के साथ, वलियों के साथ ख्वाब में ज़ियारतें होती, रूह की परवाज़ होती है और जनाब अली ये है कि अल्लाह पाक का कुर्ब हासिल होता है और दुनिया की कोई चीज़ आपके नज़दीक नहीं आएगी। जादू टूना, भूत बला, प्रेत, कोई चीज़ नहीं आपके सामने आएगी। तो ख्वातीन अपने पीरियड का हिसाब देखकर इसे पढ़ लें। और जनाब अली ये है कि 7 दिन के अंदर, 10 दिन के अंदर, 20 दिन के अंदर आपने इस वजीफ़े को पढ़कर मुकम्मल कर लेना है। आपने क्या करना है, ला इलाहा इल्लल्लाह को पढ़ना है 1,25,000 मरतबा। ये एक बार आपने पढ़ना है। उसके बाद में रोज़ाना एक तस्बीह पढ़नी है। जिस वक्त आपने इस अमल को शुरू करना है, तो शुरू करने के बाद आपने इसमें नागा नहीं करना है, ताकि तादाद बढ़ाते चले जाना है। आपने रोज़ाना जितना पढ़ना है लिखते रहें और जनाब अली रोज़ाना तादाद बढ़ते रहें। अगर आपको बीमारी, परेशानी, टेंशन हो, आप बीमार हो जाते हैं, तो आप इसने 100 मरतबा पढ़ लें, 50 मरतबा पढ़ लें, ताकि अकाउंट में रहे, नागा ना हो। तो आपका वो मैं तरीका बता देता हूँ कि आपने सांस अंदर की तरफ खींचना है और सांस को रोक लेना है और पढ़ना है ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। और जिस वक्त सांस टूटने लगे, तो टूटने से पहले मुहम्मद रसूलुल्लाह कहकर सांस को तोड़ देना है और फिर कहना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस तरह ला इलाहा इल्लल्लाह जो आप पढ़ रहे हैं, उसको 1.25 लाख की तादाद आपने पूरी कर दी। और जनाब अली ये है कि ये अगर आप इसे रोज़ाना आप कसरत के साथ पढ़ लें, लेकिन वज़ू की हालत में आपने पढ़ना है। टाइम की कोई कैद नहीं, सुबह भी पढ़ें, दोपहर को भी पढ़ें, रात को भी पढ़ें। और जनाब अली ताक रातों के अंदर भी इसे पढ़ लें आप। जनाब अली ये है कि इस वजीफ़े को पढ़ लें। मुसलमान जो है उसे अपना ईमान ताज़ा करने के लिए एक मरतबा इसे पढ़ना पड़ेगा। और ये इतनी कुव्वत और पावर वाला वजीफ़ा है कि दुनिया की हर तकलीफ वजूद से निकल जाएगी और आप का वलवला इतना हो जाएगा कि हर चीज डरेगी आपको। जहां पर आप जाएंगे वो भाग कर साइडों पर शैतानियत भाग जाएगी। जादू टूना करने वाले वो मुश्किल और परेशानी में मुब्तला हो जाएंगे जब आप ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ेंगे।
تو جس وقت 1.25 کی تعداد پوری ہو گئی تو پھر آپ نے اسے چھوڑنا نہیں ہے. یہ جنت کا ٹکٹ ہے. ایک قدم آپ کا دنیا کے اندر ہوگا اور دوسرا قدم آپ کا جنت کے اندر ہوگا. اور جس وقت آپ جو ہیں جب روح قبض ہوگی تو اس وقت بھی بڑے بہترین خوشبوئیں آپ کے پاس آ رہی ہوں گی. جنت کی خوشبوئیں آ رہی ہوں گی اور آپ کے سارے گناہ جو ہیں وہ معاف کر دیے جائیں گے. مکھن کے اندر جیسے بال نکالا جاتا ہے نا، اس طرح گناہ دھو کر فارغ کر دیا جائے. یہ بڑا قیمتی وظیفہ ہے اور مرد اور عورت کو کرنا چاہیے. اور میرے عقیدت مند جو ہیں، جو میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور میری بات مانتے ہیں، میری ویڈیو دیکھتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ یہ 21 دن کے اندر، مرد کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ پورا رمضان جو پڑا ہوا ہے آپ پورے رمضان کے اندر اسے پورا کر لیں. لیکن خواتین جو ہیں وہ اگر شروع کرتی ہیں اور درمیان میں پیریڈ آ جاتے ہیں تو وہ ناگا کر لیں، اور ناگا کر کر اس کے بعد ایام سے فارغ ہو کر اس کی تعداد پوری کر لیں. بھائی ہم تو 7 دن میں بھی پورا کر لیتے ہیں، 11 دن میں بھی پورا کر لیتے ہیں. آپ دیکھیں، اپنا حساب دیکھیں، کاروبار بھی آپ نے کرنا ہے تو صبح شام کا حساب رکھ لیں، رات کو بیٹھ کر پڑھنا شروع کر دیں. اور یہ سانس روک کر پڑھنا ہے. سانس روک کر جب آپ پڑھیں گے تو اللہ کی طرف سے بڑا ہی کرم ہو جائے گا. جس وقت آپ 70,000 پر پہنچیں گے تو آپ کا 14 طبق روشن ہو جائیں گے اور آپ جناب علی کہ آپ کو پتہ نہیں کیا کیا نظر آئے. لیکن یہ بات میری غور سے سن لو کہ آپ کا معاملہ اور رب کا معاملہ ہے. آپ نے اپنے خواب کو کسی کو نہیں بتانا ہے اور آپ نے جو کچھ بھی دیکھنا ہے وہ اپنے تک محدود رکھ لیں. نہیں تو آپ، میرا نمبر ہے 00923007606245. یہ واٹس اپ میرا نمبر ہے. آپ مجھ سے مشورہ کر سکتے ہیں. آپ، کیونکہ میں آپ کو ایک راہ دکھا رہا ہوں، رستہ دکھا رہا ہوں. قاری حامد پیا، خلیفہ مجاز چشتی نظامی، میں آپ کو ایک رستہ دکھا رہا ہوں جنت کی طرف جانے والا، اللہ کا قرب حاصل کرنے والا. آپ جب اس وظیفے کو پڑھیں گے، اگر آپ کو اس وظیفے کے دوران کوئی دشواری آتی ہے تو میرا اس نمبر کے اوپر آپ جناب واٹس ایپ کے اوپر میسج کر دیں اور جناب علی ہم آپ کو فوری طور پر جو ہے کہ آپ کو وہ رہنمائی آپ کی کریں گے اور آپ کے لیے خصوصی دعا کریں گے کہ یا رب العالمین میرے عقیدت مندوں کے اوپر رحم اور کرم فرما. اور میں تو تہجد کے ٹائم پر، تہجد کی نفل پڑھنے کے بعد اپنے تمام عقیدت مندوں اور تمام اہل اسلام کے لیے خصوصی طور پر دعا مانگتا ہوں کہ یا رب العالمین ان تمام مسلمان بھائی اور بہنوں کی مصیبتیں، پریشانیاں، ٹینشنیں ختم فرما دے اور انہیں راہ ہدایت نصیب فرما، 5 وقت کا نمازی بنا دے اور جو وہ دعائیں مانگیں ان کی دعائیں قبول فرما. اور جو حضرات مرد اور عورتیں ہمارے وظیفے پڑھ کر رب سے قرب حاصل کریں، رب سے مدد حاصل کریں، یا اللہ ان کو ان کی رہنمائی فرما، ان کی مدد فرما. تو خواتین حضرات، ہمارا سلسلہ جاری ہے اور ہم ایک تسبیح کے دانوں کی طرح ایک لڑیاں لے کر چل رہے ہیں. تو جناب علی کہ جو لوگ ہمارے ساتھ ملتے جا رہے ہیں وہ ہماری دعاؤں میں شامل ہو رہے ہیں. لیکن آپ کے لیے خصوصی دعا ہوتی ہے اور آپ کے ساتھ ساری امت محمد یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم سارے امتی بھائی بہنیں ہیں. تو ہم نے سب کے لیے ہم نے دعا مانگنی ہے کہ اللہ رب العالمین ہم پر رحم اور کرم فرمائے، ہماری مصیبتیں، پریشانیاں، ٹینشنیں ختم فرمائے اور ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، سارا دن ذکر و اذکار کرنے کی توفیق عطا. یا رب العالمین، دکھ تکلیف تیری آزمائش ہے اور
تجھ سے ہی ہم سوال کرتے ہیں یا رب العالمین ہماری مشکلوں کو آسان فرما دے، ہماری پریشانیوں کو ختم فرما دے، یا رب العالمین رزق میں اضافہ کر دے، یا اللہ غیب سے مدد فرما، یا رب العالمین مشکلوں کو حل کرنے والے، یا رب العالمین ہم تیرے در پر کھڑے ہیں، کسی اور در پر ہم جا نہیں سکتے، یا اللہ تجھ سے سوال کرتے ہیں، ہماری خالی جھولیاں بھر دے اور ہماری مشکلیں اور پریشانیاں ختم فرما دے، یا رب العالمین بے اولاد کو اولاد نصیب فرما اور بیماروں کو شفا عطا فرما، یا رب العالمین جس کے پاس گھر نہیں ہے، کرایہ دار ہے، پس رہا ہے مہنگائی کے دلدل کے اندر، یا رب العالمین اس کو غیب سے مدد فرما اور اسے گھر نصیب فرما دے، یا رب العالمین جو بچیاں اور بچے گھروں میں بیٹھے اولاد سے شادی سے محروم ہیں اور جناب علی تیری مخلوق رکی ہوئی ہے کہ یا رب العالمین ان کی شادیوں کا بندوبست کر دے، ان کے اوپر سے جادو ٹونا بھوت پریت سب ختم فرما دے اور انہیں جناب علی نیک اور صالح جناب علی خامد عطا فرما اور بیوی عطا فرما، یا رب العالمین ہم تیرے در کے سوالی ہیں اور قیامت تک جب تک زندہ ہیں تیرے در کے سوالی رہیں گے، ہم نہ غیر اللہ کی نیاز دیتے نہ غیر اللہ کے پاس جاتے ہیں، تیرے ہی در کے سوالی ہیں، تیرے ہی در پر پڑے ہیں، یا رب العالمین ہماری مشکلیں حل فرما دے، یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا ارحم الراحمین، مشکلوں اور پریشانیوں کا خاتمہ کر دے میرے مولا۔ تو خواتین و حضرات دعائیں کریں گڑ گڑا کر، رمضان شریف کا مہینہ ہے، تہجد کے ٹائم پر اٹھیں اور اٹھ کر 8 نفل پڑھیں، 4 نفل پڑھیں اور نفل پڑھنے کے بعد خصوصی طور پر دعا پڑھیں اور جناب علی استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ پڑھیں، اچھے سے اچھے وظیفے پڑھیں، اللہ پاک آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔